हजार बुत तोड़े हैं, लाख टुकड़े जोड़े हैं, जिंदगी ने तब जाकर एक सनम बनाया है। तशरीफ ला रहे हैं जनाब इफ्तिखार नसीम। غزل کے چند اشعار پیش خدمت ہے۔ گنگ کیوں ہے یہ زبان، تو نے یہ دیکھا کیا ہے؟ گنگ کیوں ہے گنگ کیوں ہے یہ زبان، تو نے یہ دیکھا کیا ہے؟ جوتشی کچھ تو بتا، ہاتھ پہ لکھا کیا ہے؟ گنگ کیوں ہے یہ زبان، تو نے یہ دیکھا کیا ہے؟ جوتشی کچھ تو بتا، ہاتھ پہ لکھا کیا ہے؟ اور مطلع ثانی عرض ہے، مطلع ثانی، بے بسر کر دیا آئینوں نے دیکھا کیا ہے؟ بے بسر کر دیا آئینوں نے دیکھا کیا ہے؟ بولتا کوئی نہیں، پھر بھی تو سنتا کیا ہے؟ بے بسر کر دیا آئینوں نے دیکھا کیا ہے؟ بولتا کوئی نہیں، پھر بھی تو سنتا کیا ہے؟ اور شعر عرض ہے کہ وہ اگر خوش ہے اسی میں تو مجھے یہ بھی قبول، وہ اگر خوش ہے اسی میں تو مجھے یہ بھی قبول، میں تو جی لوں گا کسی طور بھی میرا کیا ہے؟ میں تو جی لوں گا کسی طور، شکریہ۔ وہ اگر خوش ہے اسی میں تو مجھے یہ بھی قبول، میں تو جی لوں گا کسی طور بھی میرا کیا ہے؟ میں دیا تو نہیں بجھ جاؤں گا جلتے جلتے، میں دیا تو نہیں بجھ جاؤں گا جلتے جلتے، وہ سرے شام مجھے روز جلاتا کیا ہے؟ میں دیا تو نہیں بجھ جاؤں گا جلتے جلتے، وہ سرے شام مجھے روز جلاتا کیا ہے؟ اس کے ہونے سے تو ہے شہر میں رہنے کا جواز، اس کے ہونے سے تو ہے شہر میں رہنے کا جواز، ورنہ اس شہر کی گلیوں میں بھی رکھا تھا۔ اس کے ہونے سے تو ہے شہر میں رہنے کا جواز، ورنہ اس شہر کی گلیوں میں بھی رکھا کیا ہے؟ اور مطلب ہے ڈوبنے دے نہ مجھے تیرنے دے گا وہ نسیم، ڈوبنے دے نہ مجھے تیرنے دے گا وہ نسیم، اس نے پتھر بھی میرے پاؤں سے باندھا کیا ہے؟ ڈوبنے دے نہ مجھے تیرنے دے گا وہ نسیم، اس نے پتھر بھی میرے پاؤں سے باندھا کیا ہے؟ اور مقطع ثانی عرض ہے، اس کو کیا اپنی صفائی میں کہوں اب میں نسیم، اس کو کیا اپنی صفائی میں کہوں اب میں نسیم، فیصلہ دے کے جو کہتا ہے کہ سوچا کیا ہے؟ اور ڈوبنے کے موقع پہ ایک شعر یاد آیا ہے، یہ سمٹ کے رہ گیا ساحل جو کہا موجوں نے، سمٹ کے رہ گیا ساحل جو کہا موجوں نے، کہ تم کو ڈوبنے والے سلام کہتے ہیں۔